بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر فرینڈ، ویلکم بیک ٹو مائی چینل روشن ریڈنگ. فرینڈس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو آر فائن اینڈ اوکے. مے گاڈ بلیس یو، آل دا بلیس یو ڈیزرو، آمین. ڈیئر ویورز، آج ہم آپ کے لیے کروشے ورک سے ریلیٹڈ بہت خوبصورت پیٹرن اینڈ ڈفرنٹ سیمپلس لے کر آئے ہیں. بہت پیارے ڈیزائنس ہیں، آپ ان کو دیکھ کر ایسٹیمیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ اس طرح کے ڈیزائن جو ہیں آپ آلریڈی بہت کم دیکھ چکے ہیں. آج ہم آپ کے لیے ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائن لے کر آئے ہیں. پہلے جو ہم لوگ آپ کے لیے ڈیزائن اپلوڈ کر چکے ہیں، آپ وہ بھی دیکھ رہے ہیں اور لائک کر رہے ہیں، تھینکس الاٹ. آج بھی ہم آپ کے لیے ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائنس لے کر آئے ہیں اور ڈفرینٹ سیمپلس اینڈ پیٹرنس لے کر آئے ہیں، تاکہ آپ ان ڈیزائنس کو دیکھ کر اپنے لیے اچھے اچھے ڈیزائن جو ہے کریٹ کر سکتے ہیں. فرینڈ، یہ ڈیزائن جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، آپ ان کو ڈریسز کے اوپر، جب ڈریسز آپ بناتے ہیں کروشے ورک میں یا نیٹنگ ورک میں، تو ان میں اس طرح کے پیٹرن آپ یوز کر سکتے ہیں. سلیوس کے ڈیزائن بنانے کے لیے، اس کے علاوہ بیبی گرلس کی فراکس، آپ چھوٹے چھوٹے جو بیبی گرلس ہوتی ہیں ان کے فراکس آپ بناتے ہیں، خوبصورت سی کرتیز بنائیں اپنے بیبیز کے لیے، اچھے اچھے ڈریس بناتے ہیں، تو اس میں آپ اس طرح کا پیٹرن بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سویٹرز میں کارڈیگن، پونچوز، شالز اینڈ بہت کچھ آپ بنا سکتے ہیں انہی پیٹرن پر. فرینڈس، آپ کو جو ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں، ہمارا مین مقصد آپ کو آئیڈیاز اور ڈیزائن اویلیبل کرنا ہے، تاکہ آپ ان ڈیزائنس کو دیکھ کر اپنے لیے اچھے اچھے اور زیادہ ڈیزائن کریٹ کر سکیں. فرینڈس، آپ میں سے بہت سارے ہمارے ایسے ویورز اینڈ فرینڈس ہیں جو یہ ورک جانتے ہیں اور ان کو یہ آرٹ آتا ہے کروشے نیٹنگ کا، وہ ایزیلی ڈیزائنس کو کریٹ کر سکتے ہیں اور ان ڈیزائنس کو دیکھ کر وہ آئیڈیاز بھی لگا رہے ہوں گے کہ یہ کس طرح سے کریٹ کیے جاتے ہیں. کلرز آپ دیکھ سکتے ہیں بہت اچھے ہیں، اگر آپ انہی کلر پر ڈیپینڈ کر کے اسی طرح کے کلرز اور پیٹرن کے مطابق اپنے لیے اچھے اچھے ڈیزائنس کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. فرینڈس، اگر گرینی اسکوئر پیٹرن پر آپ ڈیزائن بنانا چاہ رہے ہیں، تو وہ بیڈ شیٹس کے لیے بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں. کرٹن کے لیے بھی آپ بنا سکتے ہیں، صوفاز کے کور، اس کے علاوہ ٹیبلس کور پر، چیئر کور پر آپ اس طرح کے ڈیزائن جو ہے گرینی اسکوئر پیٹرن پر بھی بنا سکتے ہیں، اور ڈفرینٹ بیل کی شکل میں اینڈ زگ زیگ پیٹرن پر بھی آپ اس طرح کے ڈیزائن بنا کر اپنے لیے اچھے اچھے کریٹیو ڈیزائن جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. فرینڈ، نیٹ پیٹرن پر بھی ڈیزائننگ کی جاتی ہے، وہ بھی بہت خوبصورت لگتی ہے. ان کی آپ اسٹائلنگ یا ڈیزائننگ دیکھ سکتے ہیں، جن کو یہ ورک آتا ہے وہ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ اس کو سیکھنا پڑتا ہے، اور یہ ڈیزائن جو ہے کریٹ کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ ذہانت کی بھی ضرورت ہے اور محنت کی بھی. جن کو یہ ورک نہیں آتا، کوئی بات نہیں، وہ کسی کو دکھا کر اس طرح کے ڈیزائن بنوا سکتے ہیں. اسپیشلی ڈیزائن ہم ان ویورس کے لیے لے کر آتے ہیں جو خود اپنے ہاتھوں سے کام کرنا جانتے ہیں، ہینڈ نیڈ ورک جو ہوتا ہے وہ اس کو جانتے ہیں، اور ان کو شوق ہوتا ہے کہ ہمیں اچھے اچھے پیٹرن ملیں، ڈیزائنس ملیں، جن کو دیکھ کر ہم اپنے لیے خوبصورت سی چیزیں بنا سکیں. شالس کے ڈیزائنس بنائیں، سویٹرس کے اینڈ بیبی گرلس کی فراک کا بنا سکتے ہیں. فرینڈز، آئی ہوپ آپ کو ہمارے سب ڈیزائن اچھے لگیں گے. ان کی کٹ کٹ میں بھی آپ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، اور ان کو بوم سٹک پیٹرن بہت خوبصورت ہوتا ہے، اس پیٹرن پر بھی آپ ہماری اس ویڈیو میں ڈیزائن دیکھیں گے اور آپ اپنے لیے ڈیزائن کریٹ بھی کر سکتے ہیں. کروشے ہیئر پن لیس پیٹرن جو ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہوتا ہے، اس کے علاوہ زگ زیگ پیٹرن پر آپ ڈیزائننگ کریں. رائٹنگ پیٹرن جو ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہوتا ہے، اس پر بھی آپ ڈفرینٹ ڈیزائن کریٹ کر سکتے ہیں. بہت ہی انوویٹیو، بہت زیادہ کریٹیو ڈیزائنس ہیں، اسٹائلش لک دے رہے ہیں. آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ان کی ڈیزائننگ کتنی خوبصورت اور بہت زیادہ کریٹیو ورک ہے. ان کو آپ اپنے طور پر کریٹ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں اگر آپ کو شوق ہے اور آپ سیکھ رہے ہیں. وہ ہمارے ویور جو بگنرز ہیں اور اس کام میں انٹرسٹ رکھتے ہیں اور کام کرنا سیکھ رہے ہیں آہستہ آہستہ، تو وہ ان پیٹرنس کو دیکھتے جائیں اور اس کے مطابق ڈیزائننگ کرتے جا سکتے ہیں. فرینڈ، ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیا کریں اور شیئر بھی کیا کریں. کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ ویڈیو کیسی لگی، اور نیکسٹ ویڈیوز میں اگر آپ کسی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ کروشے نیٹنگ ورک میں کچھ بھی آپ کو چاہیے تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. موسٹ ویلکم، ہم آپ کو اسی سے ریلیٹڈ اچھے اچھے ڈیزائن اویلیبل کریں گے، ویڈیوز اپلوڈ کریں گے. اگر آپ اور بھی ڈیزائن دیکھنا چاہ رہے ہیں
पैटर्न देखना चाह रहे हैं तो आप हमारे चैनल को विजिट करें, हमारे प्लेलिस्ट देखें, बहुत सारे डिज़ाइन आपको मिलेंगे। हम बहुत सारे सैंपल आपको अवेलेबल कर रहे हैं, बहुत सारी वीडियोज ऐसी अपलोड कर रहे हैं जो आपको डिफरेंट डिज़ाइन बनाने के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। कमेंट सेक्शन में अपने सजेशन दीजिएगा, अपनी राय का इजहार कीजिएगा कि ये वीडियो हमारी कैसी लगी है, और अगर इसी टॉपिक से रिलेटेड मुझे वीडियो चाहिए हो तो आप हमें बता दिया करें, हम आपको अच्छे अच्छे डिज़ाइन अवेलेबल करेंगे। सब्सक्राइब अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक नहीं किया तो जल्दी से करें, और साथ बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन मिली वीडियोस का आपको मिलती रहे और आप हमारी वीडियो देखते रहें। इसके साथ ही फ्रेंड्स, हम आपसे ज़्यादा चाहेंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, टेक केयर, की वॉचिंग हमारी वीडियो। अल्लाह हाफिज़।